आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल अल्लाह पाक का नाम पाक अले बैतुल सलाम को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में हमसे अपनी कीमती राय ज़रूर शेयर करें। سیبر شب شہادت دختر رسول اللہ بی خدجہ سلام علیہ زوج امام علی علیہ السلام مادر امام حسنین علیہ السلام مولا عباس علیہ السلام مادر بی بی زینب بی کلثوم سلام علیہ جگر گوشہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اکلوتی بیٹی بی بی فراقواز سلام علیہ کی یوم شہادت کے سلسلے میں کراچی میں جلوس ادا جو مسجد امام بارگاہ بوتراب سے برآمد ہوا اور آئی آر سی امام بارگاہ پہنچ کر اقتدام پذیر ہوا، جس نے ہزاروں کی تعداد میں تمام اعزازات نے اپنے بچوں سمیت شرکت کی اور امام زمانہ علیہ السلام کو ان کی جدہ کی شہادت کا پرسہ پیش کیا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی اکلوتی پیاری بیٹی مظلومہ اور مولا علی علیہ السلام کو ان کی زوجہ کی شہادت کا پرسہ پیش کرتے رہے۔ ویورس، ایسے ہی اسلامک انفارمیشنز ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل اللہ پاک کا کلام پاک اہل بیت اللہ السلام کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں، میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اے بابا شرم آتی ہے بھلا تم کو، بتاؤں کیسے، ارے یہ تماچے تم نہ پہچان سکو گے، ارے دیکھ کر مجھ کو کہو گے کیا میری زہارا۔ زہارا کھڑی رہی او منبر اتے بیٹھے رہے، او میں رو دی رہی بابا، میں رو دی رہی بابا، ظالم میں جھڑکے او جتے ہائی تعظیم تھی دی زہرا دی نبی بابا، جتے ہائی تعظیم تھی دی زہرا